الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم والآمين اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أباب محترم جتنے بھی احباب ہمارے آج کے معزز مہمان فخر پاکستان جناب رانا تنویر حسین صاحب آپ تشریف لائے آپ کو دل کی اٹھا گرانیوں سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں آپ نے ہمیں عزت بخشی ہمارے لیے باعث عزت اور باعث رونق ان کے علاوہ جتنے بھی آپ معزز مہمان ہمارے ہاں تشریف لائے آپ سب ہمارے سر کا تاج ہیں ہماری عزت ہیں آپ کے آنے کے ہم بڑے مشکور ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے آمین آج کی اس تقریب سعید کا آغاز تلاوت کلام مجید فرقان حمید سے ہوتا ہے میں تلاوت کلام مجید فرقان حمید کے لیے دعوت دیتا ہوں ہمارے علاقے کی جانی پہچانی شخصیت جناب زینت القرآن قاری محمد اقبال لوگو صاحب کو آپ تشریف لائیں اور قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کلام مجید سے باقاعدہ طور پر تقریب سعید کا آغاز فرمائیں قاری محمد اقبال لوگو صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق ثنائے رسول معظم اور رقم نہیں ہوتی، قرآن ختم ہے یہ ختم نہیں ہوتی، کتابوں پر وہ اتری جس کو قرآن کہتے ہیں، تمدن کی تدبر کی وفا کی جان کہتے ہیں، جہاں تب تک عظمت قرآن باقی، مکمل یادگار ہے سید عزیز شان باقی، وہ جس کی شان ہے لیسا کمثلہ شیء، ہاں بھی ہے تو سر پردہ ظہور میں ہے، برنگ دار قمر جلوہ اس کی قدرت کا، کبھی سانین میں ہے اور کبھی شعور میں ہے، ایاں جو شکل حقیقی میں دیکھنا چاہو تو محمد عربی کی چبی کے نور میں ہے۔ تو آج باقاعدہ طور پر الیکشن کمپین کے سلسلے میں یہ پہلی بزم جو سجی اس الیکشن 2024 کی رانا تنویر احمد صاحب کے حوالہ سے، تو آج کی اس تقریب سعید کا میک جو ہے میں سب سے پہلے ہمارے اس معزز و محترم میرے برادر محترم حاجی محمد اسلم صاحب آپ کے حوالے کرتا ہوں، آپ تقریب سعید کا آغاز کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منظر ہو بیا کیسے الفاظ نہیں ملتے، ہم نے تو جگر دیتا انوار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے احسان میرے نہایتی واجب الاحترام عزت احباب جناب سابقہ خارجہ منسٹر جناب رانا تنویر حسین صاحب، میں انہوں نے اپنے قبیلے کی طرف ہوں، اپنے دوستوں کی طرف ہوں اور اپنے پنڈ کی طرف ہوں، انہوں نے لیے اور جنہیں بھی میرے قید دے محبت کرنے والے نے، خاص کر ساڈے علاقے کے ناظمین نائب ناظمین کونسلر حضرات،
میں انہاں سارے دا ایسی گہرائیاں تو انہاں نوں خوش آمدید آخدا ہاں کہ اور باقی میرے علاقے دے جنہیں کوئی سارا قافلہ مسلم نے نون دا کرو وڈا ہوتا جاتا رہا دن دن میں انہاں نوں وی اپنے دل دی گہرائیاں تو خوش آمدید آخدا ہاں ساڈے کہتے ان شاء اللہ تعالی کوئی بندہ انگلی نہیں اٹھا سکتا وہ جڑے لوگ نے جڑے کوئی ٹھوڑ والے نے انہاں دا جواب اللہ دی ذات انہاں نوں دے رہی ہے تہاڈے سامنے میں کہ انہاں ساڈی پارٹی نال ساڈے قائد دے متعلق جڑی نازیبا یا گری ہوئی حرکتاں انہاں زبان استعمال کیتی ہوئے یا عملی طور تے انہاں کو غلط کاری کیتی ہے کہ اللہ دے فضل نال انہاں دا جواب تساں دے دتا ہے اج الیکشن دا مہم دا آغاز اسی اپنی کونسل دا اسی تو کر رہے ہیں تے جنیاں بھی برادریاں نے ساڈیاں ہر رائی جٹ چھٹیاں موٹیاں باقی جنیاں ساڈیاں لوگ میں جدا نام نہیں ملا سکتا میں انہاں نوں خوش آمدید آخنا میں دیا جی نیڑے میرا مقصد کسی تفریق چ پہن دا نام نہیں میں چاہنا کہ اسی سارے خاندان دی طرح ہاں ساریاں برادریاں کہ سانو فخر ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے سانو اس طرح ایک نیک انسان نال ساڈا واسطہ پیا ہے جڑا ساڈا خدمت کردا دن رات کوئی ایسا مائی دا لال نہیں ویکھیا کہ جنوں 6 بجے دا ٹائم ملیا ہوئے تے 6 بجے جنوں رانا صاحب نہ ملے ہو مینوں اس گل تے بڑا فخر ہے کہ کافی لوگ جڑے دور تک میں سوچ کے قریب بھی نہیں ہے اج وہ بھی سیاست نو روز کنڈی کھڑکاندے نے لیکن دیکھنا چاہیے ہے کہ جندا کے کوئی سیاست کرے ساڈے رانا صاحب کا ہن وقت ایسا آ گیا کہ یہ سارے ساڈے ہلکے نو بلکہ پاکستان نو پتا ہے رانا صاحب دے مقام پوری دنیا دے اوتے منایا گیا ہے پوری دنیا دے لوکاں نے منیا ہے کہ ایڈا مہذب ایڈا دلیر ایڈا با کردار معصوم بندہ کوئی نہیں پاکستان میں جو مینوں نظر آیا یا پوری دنیا نے کسی کو میں سنیا ہوا اج تک کہ انہاں دے تعریف میں اسمبلی دے اجلاس کی جا کے بیندا رہا ہوں کہ اوتھے بھی اللہ دے فضل نال ساڈے شرفپور شریف دا اور میرے پنڈ دا نام اوتھے بھی روشن نظر آیا میں گزارش کرنا ہاں کہ اسی جس طرح ہون کٹھے ہویا کہ پتہ لگ جائے کہ انہاں لوگاں نوں جڑے ساڈے تے تنقید کردے سن اج وقت جے دو چار دن رہ گئے نے ان شاء اللہ تعالیٰ ٹکٹاں دا اعلان ہو جانا ہے تے سارے نہ آ جاؤ وقت جے ویلا کہ میرا تہانوں دعوت ہے کہ سارے آ جاؤ رانا صاحب سے بیعت ہو جاؤ تو ان شاء اللہ تعالیٰ تہاڈے سارے کام تہاڈی دلیل چ ہون گے میں زیادہ مکھی چوڑی کرنی سی لیکن موسم جڑا نا لوکاں نوں ٹھنڈ بھی لگدی ہے تے میرے گزارش ہے کہ اسی سارے برا میرے کسی نال کوئی دعوت نہیں میں ایک اور عوام کو دور کرنا چاہنا ہوں کہ جڑے چھوٹے برا ہوندے نے او پتر ہوندے نے اولاد ہوندی ہے تے باپ دا کسی نال چھوٹا باپ کوئی غصہ کلا ہوندا ہے کسی وجہ تو ہوندا ہے تے انشاءاللہ تعالی میرے پتر نے میرے چھوٹے ویر نے میں انہاں دے سر تے کھڑا ہاں تے او میرے نال نے کوئی عوام نہیں کسی نوں ہونا چاہیے کہ اسی انشاءاللہ الیکشن بھی تو انہوں کے لڑا گے اور انشاءاللہ تو انہوں کے جدا گے بھی کہ اسی اپنے لیڈر دا نام انشاءاللہ اس تو زیادہ دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ انہوں کا بلند کر دے کہ انہوں نے ہونے ہی نہ پھیل کے دیں جی لوگ ہم ہر بار جدا دن کر جڑے کام نے میرے کو دوستوں نے میرے کو سویرے آیا کما کا دل نہیں ہے کیونکہ 5 سال انہوں نے ساری خدمت کی پیچھے حکومت تمہیں پتا ہی ہے جڑے 5 سال گویج کی سارے ملک کی نقصان ہویا ہے تو ان شاء اللہ گیس سے سارے ماوا بھن بھی جڑیاں میرا وہ آدمی نے چل پہ تو ہو سواد ہونا سی میرے بھنوں میں اپنے لیڈر یہ گزارش کراں گا تو پہلا کام جڑا ہے نا سانو اصل چلا دین تو باقی جڑے کام نے میں گزارش کراں گا زندہ باد
انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا میں تقریر نہیں کرتا رانا صاحب دے ہوندا ہے لیکن مینوں حاجی صاحب نے کیا میں کہ دو لفظ میں کہہ دینا تہاڈی محبت دا بہت بہت شکریہ 8 فروری نو بہت شکریہ اس طرح ہی تسی مسلم لیگ نون تے رانا تنویر صاحب تے انہاں دے پورے پینل نو وافر لیڈ نال جتانا ہے کہ نہیں دسو مینوں سردی بڑی ہے پر جوش و خروش نال اسی الیکشن لڑنا ہے جواناں ورگوں ٹھیک ہے نا تے انشاءاللہ اے کیمپین دا شروعات ہو گئی ہے میں درخواست کراں گا کہ اپنی گلی گلی محلے چ وی کام شروع کر دیو اپنے دوستاں نوں رشتہ داراں نوں نال لاؤ 8 فروری زیادہ دو دے اللہ تعالی سزا خیر عطا فرمائے تے میں دعوت خطاب دینا وا جناب ساڈے سابقہ ایم پی اے اور انشاءاللہ مستقبل دے ایم پی اے میاں عبد الرؤف صاحب نوں آپ سٹیج تے تشریف لیاؤ اور اپنا پرجوش انداز وچ گفتگو فرما دے میاں عبد الرؤف صاحب شکر شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے حاجی اسلم صاحب اور یہ اسم کے میرے تمام بزرگ دوست میرا تعلق ان سے سیاسی نہیں ہے اور پھر رانا تنویر صاحب حاجی اسلم صاحب نے کہا کہ اگر 6 بجے کا ٹائم دیتے ہیں ہم اپنے مسائل کے لیے ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ 6 بجے ہمیں ملتے ہیں تو یہ رانا تنویر صاحب کا جو آپ سے پیار اور محبت کا رشتہ ہے وہ آج سے نہیں 1985 سے وہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں آپ سے بھی کوئی 20 سال کا رشتہ ہے ان سے تو وہ رشتہ خدمت کا ہے اور یہی وہ خدمت کا رشتہ ہے اتنی سردی میں آپ لوگ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ آپ نے استقبال کیا اور اپنی محبت کا اظہار کیا اور یہ یونین کونسل جو ریسن ہے یہ ریسن اس کا سب سے بڑا گاؤں ہے تو اب یہ شرک و تصیف کی حد تک ریسن کا نام تھا تو رانا تنویر صاحب نے جو عبدالحکیم موٹر وے ہے اس پہ انٹرچینج دیا ہے اس کا نام بھی ایسن انٹرچینج رکھا گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ایسن جو ہے وہ تحصیل شرف کر نہیں وہ پوری دنیا میں مشہور ہونے جا رہا ہے اور اسی لیے حاجی اسلم صاحب نے دل کیا کہ میں بھی الیکشن کنڈکٹ کرنا چاہتا ہوں حاجی صاحب آپ کو دیر ہو رہی ہے آپ کو 1 مہینہ پہلے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے چاہیے تھے ہم آپ کی سپورٹ کرتے آپ ہی بھائی ہیں ہمیں اعتراض نہیں ہے اگر یہ بھائی آتا ہے سامنے تو آپ نے خود ہی کہا ہے چلو جی آپ کی محبت ہے تو خلیل ویرک صاحب میرے بھائی ہیں وہ بھی آئے ہوئے اللہ ان کو بھی سلامت رکھے وہ مسلم لیگ نون کا اثاثہ ہے اور ہمیشہ انہوں نے مسلم لیگ نون کی اپنے زمانہ طالب علم سے مسلم لیگ کی خدمت کی ہے زبیر بھائی بیٹھے ہوئے ہیں فیصل ہے آشر جی ہے یا دوسرے سارے لوگ جو ہیں یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے شیر نہیں یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بکر شیر ہیں جو اپنا وقت اپنی ذات کا وقت اپنے بچوں کا وقت قرآن تنویر صاحب کے پاس کبھی اس لیے نہیں گیا کہ یہ میرا ذاتی کام ہے وہ اس لیے جاتے ہیں کہ یہ ہمارے علاقے کے لیے یہ کام ہے اور پھر رانا تنویر صاحب کا کام ان کو نوٹ کرتے ہیں اور اسی وقت کوشش کرتے ہیں کہ ان کو فوری طور پہ ان پہ عمل درآمد کیا جائے اور یہ میں برملہ کہنا چاہوں گا کہ یہاں سے 7 کلومیٹر دور ایک وقت تھا کہ کوئی بندہ دن کو بھی نہیں جا سکتا تھا اب لوگ رات گڑ جاتے ہیں اور یہ علاقہ لاہور کے قریب کلین ہونے کے بعد بھی لاہور سے لیکن اب آپ جتنا آپ کو شرکت محسوس ہوتا ہے اتنا ہی فیض پور اور اتنا ہی لاہور
اور جب یہ چل جائے گا ایسن انٹرچینج تو پھر آپ لاہور کا حصہ ہوں گے. یہ میں آپ کو مبارکباد دے رہا ہوں. رہ گئی بات کہ جو پچھلے پانچ سال گزرے ہیں آپ نے تو ہمیں مینڈیٹ دیا لیکن اس کی تقریر کا مینڈیٹ چھین لی. ہمیں حکومت نہیں ملی کسی ایک ایسے شخص کو نااہل کو حکومت میں لا کے بٹھا دیا گیا جس نے جو آیا ہی پاکستان کو برباد کرنے کے لیے. نہ صرف اس نے پاکستان کے کو معاشی طور پہ کمزور کیا بلکہ اس نے ہماری جو مذہبی اقدار ہیں ان کو بھی چھیڑنے کی کوشش کی. وہ کہتا تھا کہ قبر میں آپ کو سوال ہوگا کہ آپ نے عمران خان کا ساتھ دیا ہے یا نہیں دیا. یہ بات میں اپنے آپ اپنے پاس سے تو نہیں کہہ رہا ہوں, آپ سب دوستوں نے سنی ہے اس کی تقریر. آپ مجھے یہ بتا دیں کہ جو قرآن مجید میں ہے کیا کہیں لکھا ہوا ہے کہ اس میں عمران خان کا ساتھ نہیں دو گے؟ یہ سوال پوچھا جائے گا قبر میں؟ سوال تو دو ہی تین ہی ہیں, من امینوں کا, من مسولوں کا, من مسولوں کا. تو یہ وہ ایک نیا جو کہتے ہیں نا مسلموں کی نئی شکل وہ لے کے آ رہا تھا. لیکن آپ کے بزرگوں نے آپ کے بڑوں نے بڑی قربانیاں دے کے یہ ملک حاصل کی ہے. تو ہم اسی نسل سے ہیں جنہوں نے یہ قربانیاں دیں اور یہ پاکستان بنا. تو کیا ہم یہ میرے بزرگ یہ نوجوان اتنے کمزور ہیں کہ اس کی سازشوں کا مقابلہ نہ کر سکیں؟ نہیں. ہم یہ الیکشن آنے والا ہے, جو اس نے کیا جو اس نے بویا وہ کاٹ رہا ہے. اس نے اپنے جو چار سال پانچ سال حکومت کے تھے وہ سارے اپوزیشن کو دبانے کے لیے لگا دیے. اور سارا وقت اس نے وہ اپنا گھما دیا. اگر وہ ملک کی سوچتا تو آپ اب باتیں کرتے. مسلم لیگ نون ہمیشہ کارکردگی کے نام کا الیکشن لی جاتی ہے. باقی ساری جماعتوں کے پاس کیا ہے کہ مسلم لیگ نون کی محافظ وہی اپنی کارکردگی میں پہ الیکشن میں آؤ پھر تمہیں پتہ چلے گا. ہماری محافظ کرو گے تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا. یہ عوام باشعور ہے. آٹھ فروری کو الیکشن آ رہا ہے کیونکہ سردی ہو گئی, لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور رانا تنویر صاحب ان کی محنت رنگ لائے گی. اور میں آپ سے آج وعدہ لینا چاہوں گا کہ آپ پاکستان کے لیے آٹھ فروری کو نکلو گے. بھائی آپ کی آواز سردی میں کیوں بیٹھ رہی ہے؟ آپ کو میرے سوال کا جواب دینا ہوگا کہ آپ آٹھ فروری کو اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلو گے؟ بھائی نکلو گے؟ شیر کو ووٹ دو گے؟ شیر کو ووٹ دو گے؟ تو میں عمران خان کے لیے ایک شیر کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ درخت جن پہ گھونسلے نہیں ہوتے جتنے بھی دراز کا دھا معتبر نہیں ہوتے. بہت مہربانی, بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے میاں عبدالرؤف صاحب ہمارے مہمان. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. آج کی صدارت کی زینت کے ہمارے معزز مہمان جن کو دیکھنے کے لیے, جن سے گفتگو کرنے کے لیے, جن کی گفتگو سننے کے لیے کافی دیر سے بلکہ صبح سے کئی ورکر کئی دوست کوشاں ہیں اور کئی تو میں نے تقبل کے ہمارے پنجاب کے وزیر اعلیٰ, میں ایم ایل اے کی بات نہیں کر رہا, میں وزیر اعلیٰ انشاءاللہ العزیز ہمارے قائد محترم جناب رانا تنویر حسین صاحب, میں آپ سے التماس کر ہوں کہ آپ تشریف لائیں میٹ پر اور اپنے خیالات کا اظہار کریں.
میرے لیے تو میں بڑا مشہور ہوں آپ سب کا اپنے میزبانوں کا بڑا الیکشن کے سلسلہ میں ہم نے یہ ایسن کونسل کا ایک نمائندہ اجلاس بلایا ہے تو میرے ساتھ آپ کا رشتہ اب اتنا پرانا ہو چکا ہے باتیں ہم کرتے بھی رہتے ہیں ملتے بھی رہتے ہیں میں نے آپ سے ایک بات ہی کی ہے ہمیشہ کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے علاقے کو میں بہترین علاقہ ایک ترقی یافتہ علاقہ اور اس علاقے کے برابر لاؤں جو بہت ہی لوگ کہتے ہیں یہ بہت اچھا علاقہ ہے یہ بڑا ترقی یافتہ علاقہ ہے اور ایک اپنی سوچ کے مطابق یہ سارا کام کیا ہے آج اللہ تعالیٰ کی فضل سے یہ علاقہ بہت بہتر ہوا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ پچھلے 5 سال ہم اپوزیشن میں تھے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی عمران خان نے جو ملک کا اشر کیا اسی طرح ہمارے علاقے میں بھی کوئی خاطر خواہ بہترین نہیں لائے بلکہ جو کام ہم نے کیے ہوئے تھے وہ بھی خراب ہو گیا یا وہ دوبارہ بننے والے ہو گئے میں بار بار کہتا ہوں جب یہ میں علاقہ پہلی دفعہ الیکشن لڑا ہوں تو یہ علاقہ غیر لگتا تھا اسپیشلی آگے کا علاقہ آپ سے تو آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ علاقہ بھی ہمارے دوسرے شہرپور کے ساتھ ساتھ علاقوں کا حصہ بن چکا ہے اور پاکستان کا بھی حصہ بن چکا ہے میں نے کوشش کی ہے کہ یہاں پچھلے 5 سال اگر ہم اپوزیشن میں نہ ہوتے آج جو آپ مسئلوں مسائل کی بات کرتے ہیں بعض گاؤں ایسے ہیں جس میں کچھ مسئلے مسائل یا کچھ سہولتیں رہ گئی ہیں مجھے ابھی حاجی اسلم صاحب کہہ رہے تھے کہ کچھ گاؤں ہمارے گیس سے رہ گئے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی کیونکہ پچھلے 5 سال ہمیں موقع ہی نہیں ملا ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکے پروگراموں میں جو میرے ذہن میں جو میرے ذہن میں پروگرام تھے وہ میں نہیں مکمل کر سکا دیرا بنگلہ ہے یا وہاں پہ کچھ گاؤں ہیں وہ ان شاء اللہ تعالیٰ میں یہاں کہہ رہا ہوں کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد ان شاء اللہ مسلم لیگ کی حکومت بنے گی اور میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے گے تو ان شاء اللہ یہ جو کمی رہ گئی ہے یا پروگرام ہمارے مکمل نہیں ہوئے گیس اور صدقہ کہتا ہے ان شاء اللہ ہر صورت بنے گا یہ تو میرا ایک شوق بھی ہے اور میرا فرض بھی ہے اور میں نے ایمانداری سے آپ کی خدمت کی ہے میں نے رات دن آپ کی خدمت کی ہے چاہے آپ کے داخلی مسئلے ہوں یا اجتماعی مسئلے ہوں علاقے کے مسئلے ہوں اور مسلم لیگ نون نے بھی بڑی خدمت کی ہے ملک لیکن پچھلے 5 سال پاکستان کے لیے اور ہمارے علاقے کے لیے اور ہمارے لوگوں کے لیے ضائع ہوئے ہیں اور آج لوگ جو پی ٹی اے کی بات کرتے ہیں یا کرتے تھے وہ مفاد پرست ٹولہ ہے وہ ایک پی ٹی اے پارٹی سیاسی جماعت نہیں تھی یہ ایک مفاد پرستوں کا گروہ تھا ٹولہ تھا اسی وجہ سے آج تھوڑی تکلیف آئی ہے تو ساری پی ٹی اے تتر بتر ہو کے بکھر گئی ہے آپ مجھے بتائیں جب مشرف کا دور تھا جب مشرف کو مارشل لگی تو مسلم لیگ کے لوگ اس وقت ڈٹے رہے جیلوں میں بھی ہم گئے ہم نے بڑی مشکلیں برداشت کی 1.5-2 سال جیلوں میں گئے اور اس دور میں بھی عمران خان کے میاں نواز شریف صاحب سمیت ہمارے جتنے بھی سینئر لوگ تھے سارے 2-2 سال 1.5 سال شباز صاحب مریم نواز چاہے حمزہ صاحب سارے کے سارے 2-2 سال 1.5 سال جیلوں میں رہے پیشیاں بھگتی ہیں
لیکن آج ان کا چھوٹے سے چھوٹا برکر بھی جو یہاں کا نمائندہ ہے بتائے بھاگ کے بھائی آپ یار رہیں فیس کریں جیل جانا جیل جائیں جو آپ نے کیا ہے اس کا تو آپ کو بھگتنا پڑے گا جو آپ نے کارنامے کیے ہیں جو آپ نے سیاہ کاریاں کی ہیں جو آپ نے جرائم کیے ہیں جو ظلم کیے ہیں وہ تو آپ کو جواب دینا پڑے گا آپ کو ساتھ دینا پڑے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی مہندی کریں تو آپ میں رہنا پڑے گا آپ کے اندر 24 گھنٹے میں رہنا پڑے گا آج یہاں کوئی بھی نہیں ہے کوئی نظر آتا ہے پی ٹی آئی مجھے بتائے کوئی ہے تو پھر یہ تو یہ سیاسی لوگ ہیں یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان پہ اعتماد کریں یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کا ساتھ کھڑے ہوں گے آپ کا ساتھ دیں گے وہ تو میں کہنے کا مقصد ہے کہ آج ہم آپ کے ساتھ پاس ہیں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں آپ کی خدمت کی ہے کوئی ایک دن ایسا نہیں ہے 16 سال میں جو میں آپ سے دور رہا ہوں آپ کے اندر رہا ہوں آپ کے ساتھ رابطہ رہا ہے آپ کے کام کیے ہیں آپ کے ساتھ چلتے رہے ہیں تو یہ آپ کا علاقہ بہتر کیا ہے اور ان شاء اللہ یہ عیسن کہ یہ جو سڑک ہے میں نے 3 دفعہ شہر بنائی ہے بھائی صاحب 3 دفعہ میں نے بنائی ہے جب بھی خراب ہوتی تھی پھر میں بنا دیتا تھا لیکن یہاں کے کچھ ایسے تھے گاؤں شاہ جو کارشا جو پانی اوپر آ جاتا تھا لیکن انشاءاللہ ان کو انٹرچینج جب بنے گا تو اس کے ساتھ اس کو ہم بڑی نہیں بلکہ بڑی سے بڑی بنے گی کیوں یہ لنک ہوگا یہ ایسا نہیں ہے یہ ادھر بھی ہوگا چار سالے کو بھی جائے گی شکر کو بھی جائے گی یہ ایسن انٹرچینج کے ساتھ ساری دنیا بڑی فیض آباد آپ کے ساتھ لنک ہوگا اس انٹرچینج کے ساتھ اور یہ ایک میں اجی صاحب کو کہتا تھا کہ یہ میں نے ایک ہیڈ کوارٹر بنانا ہے ایک ہمارا ہیڈ کوارٹر شہجپور ہے یہ اس سے آپ کا ہیڈ کوارٹر ہمارے علاقے کا ہوگا منڈی فیض آباد کا یہ چار سالہ یہ سارے یہ ہیڈ کوارٹر ہوگا آپ کا یہ اس ہمارے سن رہے ہیں میں نے تو اپنی زندگی میں آپ کی زندگی میں انقلاب لایا ہوں لانے جا رہا ہوں آپ کے بچوں کے لیے آپ کے لیے ایک یہ مستقبل جو میں بات کرتا ہوں یہاں روزگار ملیں گے یہاں یہ ساری دنیا کے ساتھ منسلک ہوگا مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ جی ادھر انٹرچینج کا نام ادھر کے لوگوں نے بڑے بڑے لوگوں کے اس کا نام اپنے نام پہ رکھے آپ نے بڑی کاوش کی ہے آپ نے بڑی اس پہ محنت کی ہے تو میں نے کہا نہیں میں نے عیسن کا نام اس کا رکھنا تاکہ ساری دنیا میں اس کا نام رکھے تو یہ ایک محبت ہے آپ سے یہ آپ کے گاؤں کے ساتھ زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد تو میں کہنے کا مقصد ہے کہ میں نے یہ کوئی ایسے نہیں یہ میرا ایک ایمان کا حصہ ہے کہ آپ کی خدمت کو میں نے ہمیشہ گایا کہ میں خدمت خلق کو عبادت سمجھتا ہوں اور عبادت کے طور پہ کرتا ہوں میرا کوئی مفاد نہیں ہے نہ میرا سیاست میں کوئی گناہ اپنا ذاتی مفاد نہیں ہے میرا آپ کے پاس میرا 16 سال مجھے ہو گئے ہیں آپ میرے کوئی ایک چھوٹی سی بات بھی نہیں لا سکتے کہ میں نے ذاتی مفاد کے لیے کی کہ یہ میں نے انٹرچینج بنا رہا ہوں میرا ذاتی مفاد ہے میں یہ عبدالحکیم موٹر والا بنائی ہے میرا ذاتی مفاد ہے میں نے آپ کی سڑکیں بنائی ہیں میرا ذاتی مفاد ہے میں نے گیس کیا لایا ہوں میرا ذاتی مفاد ہے میں نے پلیں بنائی ہیں میں نے اب بہت سارے معاملات یہاں کیے ہیں تو اس کا میرا خیال ہے میں نے پچھلے دنوں میں یہ تھوڑی سی ٹائم پہ حکومت ملی مرکز کی صرف تو بجلی ہمارے پاس تھی تو میں نے 16 مہینوں میں جو پاکستان میں شاید اتنی بجلی نہیں میں نے 54 جو ہوتا ہے نا 54 میں نے ڈیروں پہ میں نے بجلی دی جو قانونی طور پہ نہیں آتی تھی پالیسی میں نہیں ہوتی تھی جہاں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں اسے بھی لائن میں باہر آبادی نکالی ہے لیکن یہ اتنی چیزیں ہیں کہ میں بیان نہیں کر سکتا لیکن پاکستان میں وسائل کم ہیں وسائل اتنے نہیں جتنے مسائل ہیں مسائل بے شمار ہیں نامحدود مسائل ہیں لیکن مسائل کم ہیں اور جس طرح ملک کا حال عمران خان نے کیا ہے میاں نواز شریف کے ٹائم پہ تو ملک خوشحال ملک تھا 17 سے پہلے 13 کے بعد 13 سے پہلے بھی بجلی آنی ہوتی تھی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی 20-30 گھنٹے میاں نواز شریف صاحب نے آئے دہشت گردی روپ میں تھی دہشت گردی ختم کی بجلی آپ کو دی سستی بجلی دی وافر بجلی دی تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے اتنی محنت ہوئی ہے اتنی میاں صاحب نے محنت کرتے ہیں کہ یہ ہر زمانے میں آٹھ میں قوت بنایا آپ نے سی پیک شروع کیا میاں صاحب نے تو بے شمار چیزیں ہیں تو یہ میں نے اس کو ایک ہیڈ کوارٹر بنا رہا ہوں
اور انشاءاللہ اگلے پانچ سالوں میں ہمیں حکومت ملے گی اللہ تعالیٰ زندگی رکھے یہ ہیڈ کوارٹر ہوگا آپ کا تو میں آپ کے ساتھ یہی بات کرنی تھی کہ الیکشن آ گیا ہے آپ محنت کریں بس میں ختم کرنے لگا ہوں آپ محنت کریں الیکشن جس طرح آپ کرتے ہیں سارے بیٹھے ہوئے ہیں یو سی میں تو ووٹ باہر نہیں کرنا چاہیے بڑی مہربانی بہت شکریہ آپ کا جی جو دوست کھڑے ہیں ان کے لیے اوپر بوفے سیٹ سسٹم ہے وہاں کھانا کھا سکتے ہیں تو جو مہمان بیٹھے ہیں اپنی سیٹ پر بیٹھے رہیں ان شاء اللہ عزیز آپ کا کھانا بھی ہمارے لیے ویسے عزت ہے آپ تشریف رکھیں کھانا کھائے بغیر کوئی دوست نہ جائے جو کھڑے ہیں جن کے پاس سیٹنگ نہیں ہے